بندہ ہے لیکن وہ بھی باہر آنا اندر وہ بھی نہیں رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی طرح کی تسبیح تمہارے اندر لگا دی. مجھے جنگل میں ایک بڑھیا ملی, کہنے لگے تیرے گھر میں ایک بازار لگے گا, بازار مصطفیٰ ہوگا, جس کا خریدار جو ہے نا وہ اللہ خود ہوگا. مجذوبہ قسم کی ہے, مستانی سی ہے, ویسی کہہ رہی ہے. لیکن پھر دیکھا کہ بہت واقعی آج وہ بازار مصطفیٰ لگا جس کا اللہ خود ہی خریدا ہے. کیوں گے اللہ کہاں ملتا ہے؟ ہم نے پہاڑوں میں لوگوں کو دیکھا, پہاڑوں میں بھی رہے, وہاں بھی لوگوں نے تصویریں لٹکائی ہوئی. اللہ اللہ کریں کتنے سال ہو گئے, 10 بار اللہ ملا نام و نشان کوئی تو دوسروں کو دیکھے جنگلوں میں لگے ہوئے ہیں, گھروں میں. وہ کتنے سال ہو گئے, 20 30 40 سال ہو گئی, اللہ ملا نام و نشان نہیں. اور تیسرے خطوں کو دیکھے 5 وقت مسجد کی دوڑ لگائے ہوئے, 30 40 سال ہو گئے, بڈھے ہو گئے, اور پوچھا اللہ ملا اس کا نام و نشان کوئی نہیں. جن لوگوں نے اللہ کو دلوں میں ڈھونڈا انہوں نے اللہ کو پایا نا, تو جنہوں نے دلوں میں نہیں ڈھونڈ سکے نا تو نہ مسجد میں پا سکے تو نہ جنگل میں پا سکے. اب اللہ نے وہ تمہارے اندر تسبیح لگائی ہے, وہ بھی کرتی ہے ٹک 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 ٹک, پھر ان لوگوں نے اس ٹک ٹک کے ساتھ اللہ علیہ ملا دیا. پھر جب اس ٹک ٹک کے ساتھ اللہ علیہ ملا, پھر اللہ علیہ کا رگڑا لگا. دور دودھی ہے, جب تک رگڑا نہیں لگے مکھن نہیں بنتا. ذکر ذکر یہ, جب تک رگڑا نہیں لگے